الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. ناظرین کرام, اگر آپ سے یہ کہا جائے کہ کوئی انسان صرف ایک کلمے کی وجہ سے جہنمی بن گیا تو کیا آپ کو تعجب نہیں ہوگا؟ یقیناً تعجب ہوگا, مجھے بھی تعجب ہوگا, کوئی بھی آدمی سنے گا تو اس کو تعجب ہوگا. ایک کلمے سے کیسے جہنم کا باعث بن سکتا ہے؟ لیکن یہ حقیقت ہے. کبھی کبھی ہم غور فکر نہیں کرتے, صرف ایک چھوٹا سا کلمہ کسی انسان کو جہنم میں لے جانے کا باعث بن جاتا ہے. نہیں نہیں یہ کیسے ہو سکتا, ایسا دن و رات ہوتا رہتا ہے دنیا میں. صرف ایک لفظ کی وجہ سے عدالت میں آدمی پکڑا جاتا ہے اور برسوں کی قید اس کا مقدر بن جاتی ہے. صرف ایک اعتراف کی وجہ سے آدمی سولی پر لٹکا دیا جاتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ایک کلمے کی کیا قیمت ہوتی ہے؟ ایک کلمے کی وجہ سے آدمی کفر سے اسلام میں اور اسلام سے کفر میں چلا جاتا ہے. ایک کلمہ ہی تو ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, ایک کلمہ ہی تو ہے. ایک کافر اگر اس کو دل کی گہرائیوں سے پڑھ لے تو کفر سے نکل کر اسلام میں داخل ہو جاتا ہے. دس بیس نہیں, چالیس پچاس ساٹھ سال کی اس کی برائیاں ختم ہو جاتی ہیں اور اللہ رب العزت اس کو اسلام کی دولت سے نواز کر جنت کا مستحق قرار دیتے تھے. اور ایک انسان اپنے باپ دادا سے مسلمان تھا اور ایک کلمہ بول دیتا ہے ایسا جس سے اسلام کا انکار, اللہ کی وحدانیت کا انکار, رسول اکرم کی سچائی کا انکار, قرآن کی صداقت کا انکار لازم آتا ہے, تو ایک کلمے سے آدمی اسلام سے نکل کر کفر میں چلا جاتا ہے. تو ایک کلمے کو معمولی نہ سمجھو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان العبد لیتکلم بالکلمہ ما یتبین فیہا یذل بها الى النار ابعد ما بین المشرق والمغرب. ایک آدمی کبھی کبھی بے خیالی میں ایسی بات کہہ دیتا ہے جس پر اس نے غور خوض نہیں کیا, جس کی وجہ سے وہ جہنم کی پستیوں میں اس حد تک گر جاتا ہے جتنی مسافت مشرق سے مغرب کے درمیان. آپ دیکھ رہے ہیں مشرق و مغرب کتنی دوری ہے ان دونوں کے درمیان. آدمی جہنم میں گر کر اتنی گہرائی تک جہنم میں پہنچنے کا باعث بن جاتا ہے. ہم سوچتے نہیں, کسی پر الزام لگاتے ہوئے, بہتان باندھتے ہوئے, کسی کے متعلق جھوٹ بولتے ہوئے اپنی زبان کو بے لگام استعمال کرتے رہتے ہیں. کسی بھی پاک باز عورت پر بدکاری کا الزام لگا دیا, کسی بھی آدمی کی ماں بہن پر ایک چھوٹا سا لفظ کہہ دیا ہم نے جس کی وجہ سے سماج میں اس کی عزت ختم ہو گئی اور اس کے سارے خاندان کی کمائی ہوئی عزت مٹی میں مل گئی. ایک لفظ, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو. جب بولو تو سچ بولو, جب منہ کھولو تو تول کے بولو. اس کی خلاف ورزی تمہیں بہت سنگین نتائج سے دوچار کر سکتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں